بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابی کو نصیحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، پانچ سے پہلے پانچ چیزوں کو غنیمت جانو، تندرستی کو بیماری سے پہلے، مالداری کو تنگ دستی سے پہلے، جوانی کو بڑھاپے سے پہلے، فراغت کو مصروفیت سے پہلے، اور زندگی کو موت سے پہلے. ترمذی کی حدیث ہے. یعنی جب تندرستی ہو تو اس ٹائم اللہ کو یاد کیا کرو اور نیک کام کیا کرو، مالدار ہو تو اللہ کی راہ میں خرچ کیا کرو اور اللہ کو یاد کیا کرو، جوانی ہے تو بڑھاپے میں پہنچنے سے پہلے اپنے رب کو راضی کر لو، جب آپ مصروف نہیں ہو تب اپنے رب کو اور اپنے رشتہ داروں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو راضی کر لو، ان کے ساتھ رہا کرو، میل جول اچھا کرو، اور زندگی کو موت سے پہلے یعنی موت آنے سے پہلے توبہ استغفار کر لو، ایسا نہ ہو کہ موت آ جائے اس کے بعد توبہ استغفار نہیں ہو سکتی. ترمذی کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ان باتوں پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے اور اس ویڈیو کو بھی آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.